یوں نہیں ہے کہ امیر المومنین کا مقام اس وقت بنتا ہے جب صحابہ سارے بیٹھ جائیں پھر لگتا ہے بڑی قد ہے امیر المومنین کا. نہ عزیز من, سارے صحابہ اوپر نیچے ڈبل ہو کے بھی کھڑے ہو جائیں پھر بھی علی کا قد سب سے بلند رہے. وہ ایک علیحدہ مقام ہے.